السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آن لائن قرآن اکیڈمی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے چینل پر۔ آج ہم انشاءاللہ پانچواں کلمہ پڑھیں گے، اس سے پہلے ہم نے چار کلمے پڑھے تھے، ان چار کلموں کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ آن لائن قرآن چینل قرآن ٹیٹوریلز، وظائف، دعائیں، اسلامک ویڈیوز اور بہت کچھ اپنے چینل پر اپلوڈ کرتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیوز کو لائک، شیئر اور ویڈیوز پر کمنٹ کرنا ہے۔ جب آپ سبسکرائب کریں گے تو بیل آئیکن آئے گا، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے تاکہ ہم جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ کریں تو آپ تک فوراً نوٹیفیکیشن آ جائے اور آپ سب سے پہلے آن لائن قرآن چینل کی ویڈیوز دیکھ سکیں۔ آن لائن قرآن چینل اسکائپ کے تھرو بھی کلاسز دیتا ہے، جو لوگ اسکائپ کے تھرو پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا واٹس ایپ اور فون نمبر +92 343 53 97 860، اور اسکائپ نیم RUBAAAT111، RUBAAAT111 ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ آج ہم انشاءاللہ پانچواں کلمہ پڑھیں گے۔ میں اسٹارٹ کروں گا اور میں پڑھوں گا، آپ نے میرے پیچھے ریوائز کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ ربی، استغفر اللہ ربی، من كل ذنب، من كل ذنب، من كل ذنب أذنبته، أذنبته، أذنبته عمدا أو خطأ، عمدا أو خطأ، عمدا أو خطأ، سرا أو علانية، سرا أو علانية، سرا أو علانية، وأتوب إليه، وأتوب إليه، وأتوب إليه، من الذنب الذي أعلم، من الذنب الذي أعلم، من الذنب الذي أعلم، ومن الذنب الذي لا أعلم۔ لا پر مد ہے۔ ومن الذنب الذي لا أعلم، ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب، إنك أنت علام الغيوب، إنك أنت علام الغيوب، وستار العيوب، وستار العيوب، وستار العيوب،
العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة ولا حول ولا قوة ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا بالله إلا بالله العلي العظيم علي العظيم علي العظيم. اب میں انشاءاللہ اس کو ملا کر پڑھوں گا. استغفر اللہ ربی من كل ذنب اذنبته عمدا او خطأ سرا او علانية واتوب اليه من الذنب الذي اعلم ومن الذنب الذي لا اعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمدللہ آج ہمارا پانچواں کلمہ مکمل ہو گیا ہے. آج کے اس ویڈیو ٹیٹوریل میں اتنا ہی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.